फखर साहब प्लीज मुख्तसर रखिएगा, टाइम बड़ा कम है। देखें अलीना, ये आइडियलिज्म की बात जो है ये एक बड़ी अच्छी चीज़ होती है, लेकिन जो आइन और कानून में ये आइडियलिज्म या जो इस हवाले से मैं नहीं समझता कि ये कानून या आइन इसके हवाले से दिखता है। देखें पहली बात ये है कि ये भट्टी साहब ने भी कहा, बेनज़ीर ने भी कहा कि जो कुछ मुल्क के अंदर हो रहा है बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है और बड़ा सब कुछ जो है वो हाइब्रिड निज़ाम, इसमें कोई शक नहीं हाइब्रिड निज़ाम है और जो कि नहीं होना चाहिए और बिल्कुल गलत है। लेकिन देखें जो ये सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ, PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन से शुरू हुआ कि PTI ने अपने जो पार्टी का इंट्रा पार्टी इलेक्शन, जो कि इलेक्शन कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है पॉलिटिकल पार्टीज को रेगुलेट करना, वो बार बार कहते रहे। PTI क्या करती रही, इंट्रा पार्टी इलेक्शन को डिले करती रही, बार बार जो है वो स्टे ऑर्डर्स लेती रही। क्या इसमें इलेक्शन कमीशन का कसूर था या इसमें सुप्रीम कोर्ट का कसूर था या दीगर सियासी जमातों का कसूर था? इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुआ, गलत हुआ, जिसकी बुनियाद के ऊपर उसको चैलेंज किया गया। भट्टी साहब ने, मंसूर साहब ने और बेनज़ीर ने सवाल कुछ इस तरह से उठाया था कि जो सारी टेक्निकलिटीज हैं ये तब क्यों याद आ जाती है, ये तब क्यों याद आ जाती है जब अनबन होती है, आप पसंद नहीं होते हैं ये टेक्निकल। देखें टेक्निकलिटीज अगर आप मतलब इसका मतलब है आप कानून के जो भी अंधाधुंध वो करते जाएं और उसके बाद आप अपने जो एक के हमारे साथ जमहूरी तौर के ऊपर रवैया ठीक नहीं है तो हम जो भी खिलाफ वर्जी टेक्निकलिटीज की बुनियाद के ऊपर करते रहें वो हमें माफ कर दिए जाएं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि आप कानून की खिलाफ वर्जी करते जाएं और फिर उसके बाद कहें क्योंकि जमहूरियत यहाँ पे आइडियल नहीं है इसलिए हमारे साथ ये जुल्म हो रहा है। ये आप इस तरह की जो है देखें कानून में या आइन में ये इसकी किसी हवाले से गुंजाइश नहीं होती। हमेशा जो अदालत में केस सुना जाता है आप मतलब एक बड़ी जज्बाती सी तकरीर करके अदालत के सामने जो है वो कह दें खुद को कि मैं बड़ा बेकसूर हूं या मैंने ऐसे कुछ सर्कमस्टांसेस में ये काम किया है जिसकी बुनियाद के ऊपर, तो क्या आप अदालत जो है वो आपको माफ कर दे? पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था आप उससे इत्तेफाक करते हैं, कानून और आइन की रूह के ऐन मुताबिक? देखें बिल्कुल कानून और आइन के बिल्कुल मुताबिक है। इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था जिसकी बुनियाद के ऊपर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था। देखें अगर आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन ही नहीं करा रहे और गलत करा रहे हैं तो उसकी बुनियाद के ऊपर क्या इलेक्शन कमीशन क्या कहता है? और कल वो 10 बेंच वाला तो आपने जवाब दिया। अब भट्टी साहब की बात लेते फिर आई थिंक थोड़ा सा कंफर्टेबल कर लेते हैं माहौल को। भट्टी साहब की बात लेके फिर आपस में इंटरजेक्ट भी कर सकते हैं, हम लोग एक दूसरे को जवाब दे देंगे। भट्टी साहब। मैडम शेख आपने एक आखिरी जुमला बोला है, आपकी राय का एहतराम, आपके सवाल उठाने के हक जो है उसका एहतराम कि काश भट्टी साहब आप 2018 में भी ये बात करते। मैं माजरत चाहता हूँ मैडम शेख, मैं आज आपके सामने माजरत चाहता हूँ अगर मैंने कुछ चीज़ों पे आवाज़ नहीं उठाई थी या अगर ऐसे ही हालात थे कि एक मुस्लिम लीग नून से उनके इलेक्शन से पहले शेयर ले लिया गया था, उनको इलेक्शन से पहले एक जलसा, एक जलूस, एक रैली नहीं करने दी गई थी। उन्होंने 3 मरतबा मुख्तलिफ खुफिया मकामात पर पार्टी के इलेक्शन कराने की कोशिश की थी। इलेक्शन कमीशन 78 दिन एक वोट उनके इलेक्शन पार्टी इलेक्शन पर बैठा रहा था। इलेक्शन कमीशन पार्टी बन के पेशावर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट गया था और अगर ऐसे हालात थे तो मैंने आवाज़ नहीं उठाई तो मैं माजरत चाहता हूँ। लेकिन मैडम शेख अब ये वो वाली बात नहीं है। मैं भी गलत हो सकता हूँ, आप भी गलत हो सकती हैं, इमरान खान साहब भी गलत हो सकते हैं, PTI भी गलत हो सकती है और हमारे ये फैसले भी गलत हो सकते हैं। इशू बुनियादी तौर पर यह है कि आप इस मुल्क को किस तरफ ले जा रहे हैं, आप क्या चाहते हैं? आप ये जो मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी जो मिसाके जमहूरियत करके हमें सर पे बिठाते थे, 26 नुकात PDM के और असली और वदिया जमहूरियत और मिसाके जमहूरियत दोनों का, और क्या ये दोनों का सिर्फ आपस में मिसाके जमहूरियत है, इसमें कोई जमहूरियत तीसरी तरफ नहीं जाती? क्या हमने 1971 से कोई सबक नहीं सीखा? क्या हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि इरशाद भट्टी अगर 2018 में गलत था तो अब उसको इस मौके पे अगर कोई गलत हो रहा है तो वो भुगते? हम ये चाहते हैं। क्या इरशाद भट्टी से बड़ा नहीं है ये पार्लिमानी निज़ाम? ये पार्लिमानी निज़ाम, ये जमहूरियत, ये वोट की इज्जत, ये पार्लियामेंट का तकद्दुस मैं नहीं चाहता मेरी अदलिया का वक़ार। अच्छा, मेरा सवाल भट्टी, मुझसे कोई गलती हुई है तो उसकी देखिए मेरा सवाल भट्टी साहब और फखर दोनों से है। इस मुल्क में हाइब्रिड सिस्टम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और अगर है और इसका दिफा जो है आज मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी कर रही है और कल PTI करती थी, तो इन तीनों से ये सवाल करना चाहिए कि हाइब्रिड सिस्टम को रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। मैं तो बिल्कुल इसके हक में नहीं हूँ। मैं तो समझता हूँ ये निगेट करता है डेमोक्रेसी को भी और कॉन्स्टिट्यूशन को भी निगेट करता है।
تو کیا ہمارا اس پہ اتفاق ہے کہ ہائیبرڈ سسٹم نہیں ہونا چاہیے؟ اور اگر نہیں ہونا چاہیے تو پھر چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. یہ 26ویں ترمیم، یہ انٹرفیرنس، یہ ساری چیزیں میرے نقطۂ نظر سے اور میرے نقطۂ نظر سے ہائیبرڈ سسٹم 2018 میں نہیں آیا. ہائیبرڈ سسٹم پاکستان کی پالیٹکس میں ہمیشہ رہا ہے. آپ دیکھ لیں، حکومتیں اٹھا کے دیکھ لیں، کہیں نہ کہیں آپ کو ہائیبرڈ 58(2) کیا تھا؟ ہائیبرڈ. اور کیا تھا 58(2) کہ جی جہاں گڑبڑ ہوئی آپ نے حکومت اس میں آپ کو ٹرائکا کیا تھی؟ ٹرائکا از اے فارم آف ہائیبرڈ سسٹم. تو میرا خیال ہے ہم جس بحث میں چل رہے ہیں اب 2018 یا 2000 کہیں کم دھان لی، کہیں زیادہ دھان لی. آپ بالکل انٹرجیکٹ کر سکتی ہیں درمیان میں، ہم نے تھوڑا سا کر دیا، کمفرٹیبل کر دیا ماحول. آپ جس طرح سے بات کرنا چاہے کریں، بیکاز آئی تھنک یہ کانورسیشن بیسڈ ہے. آپ جی نہیں، میرا تو سیدھا سا وہ ہے. بینظیر وانٹس ٹو ایڈ سم تھنگ. جی نہیں، مزہ صاحب اپنی بات مکمل کر لیں، پھر میں ایڈ کر لیتی ہوں. میرا تو دیکھیں، میرا تو سیدھا سا یہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو، مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز کو یہ طے کرنا ہوگا کہ وہ پاکستان میں ڈیموکریسی چاہتے ہیں یا ہائیبرڈ. سر مسئلہ یہ ہائیبرڈ ڈیموکریسی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے. ہائیبرڈ چاہتے ہیں اور وہ تو اس کو کھل کے اعتراف بھی نہیں. تو میں یہی کہہ رہا ہوں نا، تو پھر آئین اور پارلیمنٹ کی باتیں نہ کی جائیں. اس کی توجیہ یہ پیش کی جا رہی ہے کہ پہلے غلط ہوا تھا اور اب صحیح ہو رہا ہے، ہم اپنی واپس آج طے کریں نا کہ ہائیبرڈ سسٹم نہیں ہونا چاہیے. اور اگر ہائیبرڈ سسٹم کے حق میں ہیں تو پھر یہ طے کر لیں کہ آئین اور ڈیموکریسی نہیں ہونی چاہیے. بے نظیر کے پوائنٹ لے لوں، میں فخر کے پاس واپس جاتی ہوں، کیونکہ وہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم پلس جو باقی اس کے رزلٹ پہ فیصلے ہو رہے ہیں وہ بالکل درست ہیں، بٹ وہ ہائیبرڈ سسٹم کے بھی حق میں نہیں ہے. واٹس گوئنگ آن فخر؟ بے نظیر بات کر لیں تو پھر میں اس میں آپ کر لیں، پھر بے نظیر سے جواب ایک ہی دفعہ لے لیتی ہوں. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں، ہائیبرڈ نظام جو ہے وہ کسی طور کے اوپر بھی پاکستان میں سوٹیبل نہیں ہے اور جو جمہوریت کے جو بنیادی اصول ہیں اس کے بھی منافی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ہائیبرڈ نظام کو بہانہ بنا کے خود بھی جو ہے کوئی جو بھی بنیادی قوانین ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے ہو، میں اس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں، تو آپ اس کو وائلیٹ کرتے رہیں اور پھر بعد میں یہ بہانہ بنائیں کیونکہ ہائیبرڈ نظام ہے، ہمیں جو ہے وہ وکٹمائز کیا جا رہا ہے پولیٹیکلی، تو اس بنیاد کے اوپر یہ سارا کیا جا رہا ہے. دیکھیں آپ بھی تو قانون کی اس کی عملداری جو ہے پولیٹیکل پارٹی کے طور کے اوپر جو ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، الیکشنز آ رہے ہیں، اس سے پہلے کئی مرتبہ آپ کو بتایا گیا جس بنیاد کے اوپر یہ سارا مقدمہ شروع ہوا، مخصوص نشستوں سے ان کو محروم کیا گیا یا الیکٹورل سمبل سے ان کو محروم کیا گیا، وہ جو بنیادی وجہ ہے اگر اس کی آپ خود ہی جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں ان کو، تو اگلا جو ہے وہ پھر آپ قانون کے مطابق ہی جو فیصلہ ہوگا وہ اس کے مطابق ہوگا. علینا، میں پھر سے یہ کہوں گی کہ پہلے بھی یہ ہائیبرڈ نظام غیر آئینی تھا اور اب بھی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس کو نارملائز کرتے جا رہے ہیں، اور وہ آوازیں جو پہلے تنقید کرتی تھیں وہ بھی اب اس کو نارملائز کرتی جا رہی ہیں. ہم نے جیسے ایک طرح سے ایکسیپٹ کر لیا ہے. یا تو مجھے دکھا دیں کہ آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ اس قسم کا ہائیبرڈ نظام چل سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے، یہ ٹیکنیکلٹیز کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں، ایک سیاسی جماعت جس کو آپ نے دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہے، اس کو آپ کہہ رہے ہیں یہ کیوں نہیں کیا، وہ کیوں نہیں کیا، ایسے کیوں نہیں سوچا، ویسے کیوں نہیں سوچا. الیکشن کمیشن جو ایک آئینی ادارہ ہے، اس سے کیوں نہیں پوچھا جا رہا کہ آپ نے 1 سال سے سپریم کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹ ہی نہیں کیا. اور پوچھا جب گیا تو ان کا جواب آیا کہ جی ہم نے کیا 1 پیراگراف کی حد تک. کسی نے کوئی کانسیکوینسز نہیں ہے الیکشن کمیشن کے لیے، سارے کانسیکوینسز ہیں ان سیاسی جماعتوں کے لیے جو اس وقت اس رجیم کی دوسری طرف ہے. لیکن الیکشن کمیشن کے لیے کوئی نہیں ہے کہ آپ کی مرضی ہوگی کہ آپ کون سی لائن امپلیمنٹ کریں اور کون سی لائن نہ امپلیمنٹ کریں. تو علینا، میں پھر سے کہوں گی کہ یہ ایک کیس کا مسئلہ نہیں ہے. یہ براڈر کانٹیکس میں دیکھیں، ہم سب کو نظر آ رہا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، اور اب اس پورے نظام کو آئینی کور دیا جا رہا ہے، قانونی کور دیا جا رہا ہے. اور ہم نے دیکھا ہے ہمارے ملک میں قانون ریپیل نہیں ہوتے، آئین بہت مشکلوں سے تبدیل ہوتا ہے. تو اس لیے اگر ہم ابھی آواز نہیں اٹھائیں گے تو پھر شاید ہمیں موقع نہیں ملے گا. آئی تھنک فخر کی رائے بالکل الگ، بٹ ہمارے پینل کی اکثریت، اور کل سے ہم جتنے کی بات کر رہے ہیں، کس سے بات کر رہے ہیں، ان کی بھی اکثریت ہی رائے یہی ہے کہ یہ فیصلہ، اس کی قانونی آئینی جسٹیفیکیشن نہیں ملتی ہے، اور اس کی جو سیاسی امپلیکیشنز ہیں وہ بھی بہت. بس جاتے جاتے ایک چھوٹی سی بات بھٹی صاحب بتا دیں، کیا اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی سیاسی آپشنز بھی بچے ہیں؟ کیا انہوں نے کوئی اس کے اوپر حکمت عملی ابھی سوچی ہے؟
اور پھر خیبر پختونخوا کی حکومت سے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بس آج گئی کہ کل گئی. کیا ایسا ہی ہے؟ کے پی حکومت خطرے میں؟ جی میڈم شیخ، وہ تو آپ کو میں شروع میں بتا چکا ہوں، اور اس سے پہلے بھی بتا چکا تھا کہ بلاول بھٹو کے جو اپوزیشن لیڈر بننے کے خواب وہ بھی، اور جو کے پی حکومت کا بتا چکا ہوں خطرے میں ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آج گئی تو کل گئی. تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی. پرویز خٹک صاحب کو مشیر بنایا گیا ہے، ان کا سنا جا رہا ہے کہ دفتر ایک پشاور میں بھی ہوگا، تو محنت کرنی پڑے گی. مگر کچھ بھی ممکن ہو سکتا ہے. 35 جو آزاد اراکین ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. پی ٹی آئی کی سیاسی آپشنز کے بارے میں بتائیے گا سر، کچھ بچی ہیں؟ میڈم شیخ، پاکستان تحریک انصاف کیا کر سکتی ہے؟ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پاکستان تحریک انصاف صرف احتجاج کر سکتی ہے اسمبلی کے اندر اور اسمبلی کے باہر. بس اس کے علاوہ کوئی آپشنز ان کے پاس نہیں بچا.